खुदावंद यीशु मसीह जिसमें अलूहियत की सारी मामूरी सुकूनत करती है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। तो इस जगह पर सबसे पहला वाकया जो पेश आता है वो ये है कि बनी इसराइल जब मुल्क मिस्र से निकलते हैं और उसके बाद खुदा ताला उनके साथ कोई सीना पर अहद बांधते हैं, फिर वो 40 साल बियाबान में गुजारते हैं और उसके बाद जब यशुआ की क़यादत में बनी इसराइल दरिया यरदन को पार करते हैं तो ये मुल्क मौदा में पहली जगह थी जहां पर आकर बनी इसराइल पड़ाव करते हैं, जहां पर अपने पांव रखते हैं। यह बात इसलिए अहम है क्योंकि खुदा ताला ने कई सदियों पहले अब्राहम के साथ यह वादा किया था कि मैं तेरी नस्ल को ये वाला मुल्क जो मुल्क कनान है, मुल्क मौदा है, वो दूंगा। और इन सदियों के दौरान बहुत कुछ ऐसा हुआ जब इंसानी तौर पर लगता था शायद ये वादे पूरे नहीं हो सकेंगे, लेकिन बाइबल का खुदा जिसको हम जानते हैं कि वो वफादार है, यानी वो अपनी बात पर कायम रहता है, वो इस बात को यकीनी बनाता है कि इतनी सदियां गुजरने के बाद भी वो इस वादे को पूरा करे। तो इस तरह से जब बनी इसराइल मुल्क मौदा में दाखिल हो जाते हैं तो जिलजाल एक ऐसी जगह के तौर पर याद रखा जाता है जो इस बात की तरफ इशारा करता है कि खुदा अपने वादों में सच्चा है। उसमें वक्त लग सकता है लेकिन वो अल्टीमेटली अपने वादों को पूरा करता है और ऐसा इस मुकाम पर हम होता हुआ देखते हैं। फिर इस जगह के लिहाज से दूसरी अहम चीज हम ये जानते हैं कि जब खुदा ताला ने ये दरिया यरदन को बनी इसराइल के लिए सुखा दिया और बनी इसराइल मुल्क मौदा में दाखिल हो गए तो खुदा ताला ने कहा कि जो ये दरिया यरदन अभी खुश्क है तो इसकी तह में से आपने 12 पत्थर निकाल के लाने हैं जहां पर इन कहनों के पांव टिके थे और इन पत्थरों का यहां पर तुमने ढेर लगा देना है। तो जिस जगह पर पत्थरों का ये ढेर लगाया गया वो जिलजाल ही का इलाका था। जब आप यशुआ 4 बाब में इस सारी स्टोरी को पढ़ते हैं तो खुदा ताला बताते हैं कि इस ढेर लगाने का मकसद क्या है, और वो ये था कि जब बनी इसराइल की अगली नस्ल यानी कि वो बच्चे जो अभी बहुत छोटे हैं या जो अभी पैदा ही नहीं हुए हैं वो पूछें कि इस ढेर का, इन पत्थरों के ढेर का मतलब क्या है, तो तुम उन्हें बताना कि ये पत्थर दरियाई यरदन की तह से लिए गए हैं क्योंकि खुदा ने हमारे लिए दरियाई यरदन को सुखा दिया था। तो इस तरह से ये ढेर इस बात की गवाही होगा कि खुदा ताला ने तुम्हारे लिए कैसे बड़े काम किए और ये ना सिर्फ तुम्हारे लिए बल्कि तुम्हारी नस्लों के लिए एक यादगार होगी। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जिलजाल वो जगह है कि जो ना सिर्फ इस बात का सबूत है कि खुदा अपने वादों में सच्चा है बल्कि उसके साथ ये एक यादगार भी है कि उनका खुदा उनके लिए कैसे बड़े काम करता रहा है, जिसके सबब से इस आने वाली नस्ल के अंदर भी ये ईमान पैदा हो सकता है कि जो खुदा उनके बाप दादा के लिए सब कुछ करता रहा वो हमारे लिए भी ये सब कुछ कर सकता है। और फिर तीसरी बात जिलजाल के हवाले से हमें बताई गई कि ये वो जगह थी जहां पर बनी इसराइल की वो सारी फौज जो कि बियाबानी सफर के दरमियान पैदा हुई थी, वो सारे मर्द हजरात जो बियाबानी सफर के दौरान पैदा हुए, जो कि उससे पहले वाली नस्ल तो बियाबानी सफर के दौरान फना हो गई, लेकिन ये लोग थे जो कि पहुंचे थे तो इनमें से अक्सर वो थे जिनका खतना नहीं हुआ था। तो जिलजाल के मुकाम पर ही इनका खतना हुआ। और याद रहे कि अगरचे के खतना मुख्तलिफ बातों की तरफ इशारा करता है लेकिन इसका एक मतलब यह था जब खुदा ताला ने पैदाइश 17 बाब में अब्राहम से कहा कि तू अपना और अपने खानदान के तमाम जो मर्द हैं उनका खतना करवा, तो साथ में कहा तू बेऐब हो और मेरे हजूर में चल, जिससे हमें खतने का एक मतलब समझ ये आता है। तो खुदा ताला ने कहा कि जब तुम खतना करोगे तो इस बात की अलामत होगा कि तुम्हारी जिंदगी के जो सबसे पोशीदा हिस्से हैं, तुम्हारी जिंदगी के जो सबसे पोशीदा पहलू हैं, उन पर भी खुदा ताला इख्तियार रखता है और उनका इस्तेमाल भी खुदा के खौफ में रहकर करना है। और जब तुम ऐसा करोगे तो तुम सारी आसपास की कौमों से अलग तरीके से जाने जाओगे। तो अब जब बनी इसराइल मुल्क मौदा में दाखिल हो गए हैं और अब वक्त आ गया है कि ये खुदा के लिए जिए, ये अपने आप को खुदा के लिए इस तरह से वक्फ करें कि चाहे इनकी जिंदगी का जो भी पहलू हो वो खुदा के इख्तियार में होना चाहिए। तो इस तरह से ये जगह वो है जहां पर बनी इसराइल ने अपने आप को कमिट किया कि उनकी जिंदगी का हर पहलू खुदा के इख्तियार में होगा, खुदा के लिए वक्फ होगा और अपनी जिंदगी के हर पहलू से वो खुदा को जलाल देंगे।
اور پھر جلجال کے حوالے سے چوتھی بات ہمیں بتائی گئی ہے کہ جب یشوع تمام بنی اسرائیل کا ختنہ کروا چکتا ہے تو اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ آج خدا نے مصر کی ملامت تمہارے اوپر سے اتار دی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا نے تمہیں اپنے لوگ ہونے کے لیے چنا، لیکن اس کے باوجود تم مصر میں غلاموں کی طرح رہے، اور یہ کوئی باعث فخر بات نہیں تھی، یہ ایک شرم کی بات تھی۔ لیکن اب جب خدا تمہیں وہاں سے نکال لایا ہے اور تمہیں وہ ملک دیا ہے جس کے تم مالک ہو گئے، تو تمہارا ماضی جو کہ شرمناک تھا خدا تعالیٰ نے اب اسے دور کر دیا ہے، اور اب سے تمہاری نئی پہچان ہوگی کہ تم غلام نہیں ہوگے بلکہ تم یہاں پر مالک بن کر رہو گے۔ اور یہاں پر یہ بھی یاد رہے کہ جلجال کا لفظی مطلب ڈھلکا دینا ہے، اور وہ اسی سبب سے ہے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں خدا بنی اسرائیل کے شرمناک ماضی کو دفن کر دیتا ہے اور ایک انہیں نیا مستقبل دے دیتا ہے۔ اور پھر یشوع 5ویں باب میں ہی ہمیں ایک اور بات بتائی گئی ہے، اور جلجال کے حوالے سے یہ 5ویں بات ہے جو ہم نے ذہن میں رکھنی ہے کہ یہاں پر بنی اسرائیل عید فصح مناتے ہیں، اور جیسے کہ آپ جانتے ہوں گے کہ عید فصح اس یاد میں منائی جاتی تھی کہ بنی اسرائیل جب مصر میں تھے اور فرعون چاہتا تھا کہ اسرائیل کو، جسے خدا نے اپنا پہلوٹا کہا ہے، اسے مار ڈالنے کی کوشش کی، تو خدا نے مصر پر 10 آفتیں بھیجی، اور 10ویں آفت یہ تھی کہ خدا نے اپنے ایک فرشتے کو بھیجا جس نے مصر کے پیلوٹوں کو مار ڈالا، لیکن بنی اسرائیل کے گھروں میں داخل نہ ہوا بلکہ ان کے گھروں کے اوپر سے گزر گیا۔ اور دراصل اس واقعے کے نتیجے میں فرعون اتنا خوفزدہ ہو گیا کہ اس نے بنی اسرائیل سے کہا کہ تم فوراً اس ملک سے نکل جاؤ، اور اس کے بعد ہی دراصل بنی اسرائیل وہاں سے نکلتے ہیں۔ تو اس طرح سے جلجال وہ جگہ بھی ہے کہ جہاں پر بنی اسرائیل یاد رکھتے ہیں کہ وہ کہاں سے آئے ہیں۔ اور پھر جلجال کے حوالے سے چھٹی بات ہمیں پہلا سموئیل اس کی 9ویں باب میں بتائی گئی ہے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر اسرائیل کا پہلا بادشاہ یعنی کہ ساؤل اسے مسح کیا جاتا ہے۔ یعنی کہ خدا تعالیٰ نے جب بنی اسرائیل کو مصر سے نکالا تو پہلے تو خدا تعالیٰ ابر اور آگ کے ستون میں ہو کر خود سے براہ راست ان کی رہنمائی کرتے رہے، اگرچہ کہ موسیٰ بھی ان کے ساتھ تھا، لیکن یہ موسیٰ نہیں تھا جو انہیں بتاتا کہ کب انہوں نے خیمے لگانے ہیں، کب انہوں نے وہاں سے کوچ کرنا ہے، بلکہ یہ بادل اور آگ کا ستون جو خدا کی ظاہری حضوری کا نشان تھا وہ ان کی رہنمائی کر رہے تھے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر خدا تعالیٰ براہ راست بنی اسرائیل کی رہنمائی کرتے ہیں۔ جب ملک موعودہ میں آ جاتے ہیں تو پھر کافی عرصے تک جو قاضی ہیں وہ ان کی رہنمائی کرتے رہے، لیکن اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک نیا نظام متعارف کروایا جاتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ خدا اسرائیل کے بادشاہوں کے ذریعے سے اسرائیل پر بادشاہی بھی کرے گا اور ان کی رہنمائی بھی کرے گا۔ تو جلجال ہی وہ جگہ ہے جہاں پر خدا تعالیٰ بنی اسرائیل کے لیے بادشاہی نظام متعارف کرواتے ہیں۔ اور 7ویں اور آخری بات دیکھتے ہیں کہ جلجال ہی وہ جگہ ہے جہاں پر اسرائیل کے پہلے بادشاہ کو رد کر دیا جاتا ہے، جیسا کہ آپ پہلا سموئیل اس کے 13ویں باب میں پڑھتے ہیں کہ جب ساؤل بادشاہ جنگ کے لیے جانے کو ہے اور اس سے پہلے اسے خداوند کے لیے قربانی گزرانا ہے، اور سموئیل نبی نے کہا تھا میں آؤں گا اور قربانی گزرانوں گا، لیکن جب ساؤل دیکھتا ہے کہ سموئیل کو دیر ہو رہی ہے اور جو سپاہی اس کے ساتھ ہیں وہ کچھ بے صبرے ہو رہے ہیں، کچھ چھوڑ کر بھی جا رہے ہیں، تو پھر وہ اس بات کا فیصلہ کرتا ہے کہ وہ خود ہی خدا کے حضور میں قربانی گزرانے گا۔ اور ظاہر ہے یہ کام اس کے کرنے کا نہیں ہے، نہ تو وہ کاہن ہے نہ نبی ہے بلکہ وہ بادشاہ ہے، لیکن وہ اپنے شاہی اختیار کو استعمال کرتے ہوئے خود ہی قربانی چڑھا دیتا ہے۔ اور اس کے کچھ ہی دیر بعد سموئیل نبی بھی وہاں پر آ جاتے ہیں اور وہ پوچھتے ہیں تو نے یہ کیوں کیا؟ اور وہ بتاتا ہے جی چونکہ لوگ ادھر ادھر جا رہے تھے اور میں نے سوچا کہ خدا کی میں نے خوشنودی کے لیے بھی قربانی بھی نہیں چڑھائی ہے۔ تو ساؤل کہتا ہے تو نے یہ احمقانہ کام کیا ہے، اگر تو خدا کی فرمانبرداری میں رہتا تو وہ یقینی طور پر تیری بادشاہی کو قائم رکھتا، لیکن اب تیری بادشاہی قائم نہیں رہے گی، کیونکہ تو نے اپنے آپ کو خدا کے ایک خادم کے طور پر پیش کرنے کی بجائے تو سمجھ رہا ہے تو وہ غیر قوموں کی طرح کا بادشاہ ہے جو چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن چونکہ خدا نے تجھے مقرر کیا اور اصل بادشاہ وہی ہے تو تجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن چونکہ تو نے ایسا کیا ہے تو خدا تعالیٰ نے یہ بادشاہی تیرے ہاتھ سے لے لی ہے اور ایک ایسے شخص کو وہ دینے کو ہے جو کہ اس کے دل کے موافق ہے۔ تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ جلجال وہ جگہ بھی ہے جہاں پر خدا تعالیٰ یہ سکھاتے ہیں کہ چاہے کوئی کتنا بھی بڑا کیوں نہ ہو جائے، کسی کا نام کتنا بھی بڑا کیوں نہ ہو، وہ خدا کا خادم ہی رہتا ہے، اور خادم کا کام یہ ہوتا ہے کہ جو کچھ مالک نے کہا ہے من و ان اس پر عمل کرے،
نہ کہ خود سے قوانین بنانے شروع کر دے، اور ساؤل اس بات کو نہیں سمجھ پاتا ہے اور اسے اپنی بادشاہی سے ہاتھ دھونا پڑتے ہیں۔ تھنک ببلیکلی، live purposefully, have a very good day.